व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे सितारा के स्टेप फादर पे और सितारा पे बात करेंगे और थोड़ी सी सलमा पे बात करेंगे। और आज आप सबको मैं क्लियर कट बताने वाली हूँ कि जो केस का मामला है, जो मेरे ऊपर इन्होंने केस किया है, उसकी कुछ डिटेल आप सबके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखें, आप सबको बहुत मज़ा आएगा। मैंने तो सोचा था कि ये अंकल में थोड़ी सी अक्ल होगी, अंकल में थोड़ी सी समझदारी होगी, लेकिन अंकल कैसे हो सकती है, इसी खानदान के अंकल में कैसे समझदारी हो सकती। कल भी अंकल ने एक वीडियो डाली, सारा वो गया हरम शरीफ में, सारा उसने अच्छा अच्छा बताया दिखाया, और उसके बाद वो आके अपने बेटे की चुगलियां करने बैठ गए। और उसी वीडियो का जो लास्ट क्लिप था वो उठा के आज फिर लास्ट पे उन्होंने पहले बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाई, और उसके बाद आके जब वो घर बैठे तो आके लास्ट पे वही क्लिप फिर उठा के लगा दिया। मतलब ये बाबा जी लगा रहे हैं, या फिर उनके घर में से असगर लगा रहा है, या सलमा लगा रहा है, या उनके बच्चे लगा रहे हैं जो एडिटिंग करते हैं, क्योंकि बाबा जी को तो एडिटिंग करनी नहीं आती होगी। मतलब आप लोग हरम शरीफ में जाओ, आप लोग अल्लाह के घर में जाओ, आप लोग एक तरफ नेकी की बातें बताओ और दूसरी तरफ आप आके गिबत करना शुरू कर दो। तो शर्म नहीं आती तुम लोग को? जो लोग हमें आके कहते हैं कि शर्म करो, हम तो कुछ भी नहीं कर रहे, ना किसी को गाली दे रहे हैं, ना किसी की बुराई कर रहे हैं, हम तो समझाने की कोशिश कर रही हूँ मैं तो। लेकिन उन लोगों को भी शर्म आनी चाहिए मेरे ख्याल में, वो भी इन्हीं के जैसे लोग हैं कि बाबे का क्या काम बनता। जब बाबे ने कल बता दिया ना कि भाई मेरे बेटे ने मेरी बात नहीं मानी तो खलास, ऐसे बेटे को दफा करो, ऐसे बेटे के ऊपर लानत भेजो जो अपने माँ बाप की बात ना माने। ठीक है, औलाद को माँ बाप की फरमाबरदारी करनी चाहिए, लेकिन वो चीज़ तो ये यहाँ पर आके सिखाते ही नहीं, बताते ही नहीं, ये कुछ ना कुछ उलट करते हैं। ठीक है, और आज फिर बाबे ने वीडियो बनाई और आज फिर उसके लास्ट के ऊपर वही क्लिप उठा के लगा दिया। मतलब वो क्लिप लगाने की क्या ज़रूरत थी? जब आपने इतनी अच्छी वीडियो बनाई, एक बात ख़त्म होगी, उसको ऐसे फिर से मतलब लाने क्या मतलब आप लोग कंट्रोवर्सी चाहते हैं, आप नहीं चाहते कि ये मामला सॉल्व हो जाए। मेरे ख्याल में आप नहीं चाहते। तो फिर स्टार्ट लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेबूजी रिएक्शन। तो बाबे के ऊपर मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है, जो कि सितारा का स्टेप फादर है। आप सब ने उसकी कल की वीडियो भी देखी होगी, आज की वीडियो भी देखी होगी। वही क्लिप उसके लास्ट पर उठा के फिर रख दिया गया। आखिर वो किसने रखा है? कौन चाहता है कि फिर से वो उसके सलमान है या अरबी है, जो भी उसका नाम है, पहले सलमान सलमान था, अभी अरबी अरबी शुरू हो गया है। मतलब वो कौन चाहता है कि वो क्लिप बार बार वीडियो में चलाया जाए और ऑडियंस को वही क्लिप बताया जाए? इसका क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है? अगर आपके बच्चे आपको रिस्पेक्ट नहीं करते, अगर आपके बच्चे इस काबिल नहीं हैं, तो ऐसे बच्चों को दफ़ा करो, लानत भेजो ऐसे बच्चों को। मुझे तो ऐसे बच्चे नहीं पसंद, और औलाद को ऐसा होना भी नहीं चाहिए। अपनी औलाद की ऐसी तरबियत करनी चाहिए कि अब इस उम्र में आके औलाद अपने माँ बाप का ख्याल रखें। लेकिन आप लोग तो ऐसा कुछ भी नहीं सिखाते। यहाँ पर एक तरफ आप सऊदीया में पहुँच गए, अपने बेटों के घर में, आप जहाँ बेटे के घर में नहीं रहे, आप अपनी बेटी के घर में नहीं रहे, आप सऊदीया पहुँच गए उसी बहू के पास जिस बहू को आपने पहले भी सपोर्ट नहीं की थी। आपने और आपकी मिसेज ने सितारा को सपोर्ट की थी, आपके घर का मामला था, और आप लोग ही जानते हैं क्या सही था क्या गलत था। आखिर आप लोगों के घर में ऐसा क्या हुआ था जो सोशल मीडिया पर आके इतना सारा गंद मतलब इन दोनों लड़कियों ने डाला, लड़कियां हैं या आंटियां या जो भी हैं, इन्होंने डाला, सलमा और सितारा ने। मतलब आप लोग क्या चाहते हैं? आप लोग क्या दुनिया को दिखा रहे हैं? थोड़ी की शर्म करो। मैंने तो अंकल अंकल करके मैंने कहा अंकल मुझे लगते हैं कि शायद थोड़े से समझदार होंगे, ये मामले को सॉल्व करवा लेंगे। वहाँ पे आंटी माता जी जो है, माता जी को वैसे तो बड़ी चलाकियाँ आती, बड़ी चूत चलाकियाँ करती हैं, लेकिन माता जी को इतना नहीं पता कि घर गृहस्थी क्या होती है, ख़ानदान क्या होता है, दुनियादारी क्या होती है, अपनी इज्जत क्या होती है। इन चीज़ों का बिल्कुल भी इन लोगों से पास, इन लोगों के ऐसे साथ लग के भी ये चीज़ें नहीं गुजरी। मतलब हर हाथ ये लोग क्रॉस करते हैं, और अगर हम इनके ऊपर कोई बात करते हैं तो व्यूवर्स जो कुछ हैं वो हमें आगे कहते हैं आप लोग ऐसा रिएक्शन क्यों दे रहे हो, आप लोग ऐसे बात क्यों कर रहे हो। मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है कि जाएं आप जाके, आप जिसके भी सपोर्टर हैं, सलमा के हैं, सितारा के हैं, बाबा जी के हैं, या जो लोग उनको पसंद करते हैं, जो हमें कहते हैं कि आप लोग अच्छा नहीं करें, आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है आप जाएं और जाके उनसे पूछें कि क्या बाबे को वही क्लिप उठा के फिर लगाना चाहिए था? क्या बाबे को अपने बच्चों को नहीं समझाना चाहिए? अगर बच्चे नहीं समझे, अगर बच्चे बात नहीं मानते, तो ऐसे बच्चों को दफ़ा दूर करो। जो आपको लगता है
کہ یہ بندہ آپ کو رسپیکٹ دیتا ہے، یا بچہ، بھتیجا، بھانجا، کوئی بھی، آپ کی مسز ہے، کوئی بھی، آپ اس کے ساتھ اپنی زندگی گزارو. آپ اپنے اگر لیدا سے رہ سکتے ہو تو لیدا سے رہ کے آپ اپنی زندگی گزارو. ایسے بچے، نافرمان بچے جو ہیں، نافرمان بچوں کو تو میرے خیال میں ان کو تو اللہ بھی نہیں بخشے گا کہ جو بچے نافرمانی کرتے ہیں اپنے والدین کی. تو آپ لوگ کیا لوگوں کو سکھا رہے ہو؟ انکل جی بڑا ہی افسوس ہو رہا ہے. ایک طرف آپ جاتے ہو مسجد نبوی میں اور واپس آ کے آپ غیبت کرنا بیٹھ جاتے ہو. یہ بڑے افسوس کی بات ہے. ایسے کر کے آپ لوگ مسلمانوں کا نام خراب کر رہے ہو. تو امید ہے کہ آپ ایسا نہیں کریں گے. اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہے تو آپ اپنی وہی ایک ریئیکشن ویڈیو بنا لو. مطلب آپ ایک طرف ہمیں دنیا کے بارے میں بتا رہے ہیں اور دوسری طرف آ کے آپ وہاں غیبت کرتے ہیں. تو اس سے ہم مسلمانوں کی انسلٹ ہے. پلیز پلیز انکل جی ایسے نہ کریں. بڑے عزت اور بڑے احترام کے ساتھ میں آپ کو کہہ رہی ہوں، پلیز ایسے نہ کریں. ویسے تو آپ لوگوں کا معاملہ کبھی سولو ہو نہیں سکتا کیونکہ آپ لوگ کرنا نہیں چاہتے. آپ لوگوں نے پاگل ہو گئے. آپ لوگوں نے پیسہ دیکھ ہی لیا ہے تو اس پیسے کی قدر کرو اور پیسے کو طریقے سے کماؤ. ایسے نہ کرو کہ خود کو گندہ کر کے اور ملک کا نام گندہ کر کے اور اسلام کی دھجیاں اڑا کے آپ لوگ پیسہ کما رہے ہو. تو لعنت ہے ایسے پیسے کے اوپر. انکل کے لیے تو میں یہی کہوں گی. ابھی ذرا تھوڑی جی ماتا جی پہ نظر مارتے ہیں. ماتا جی، اب جس کو یہ عربی کہتے ہیں، ماتا جی نے اس کو پورا ڈنڈا دلایا ہوا ہے. ادھر ہسبینڈ سے، ادھر اس سے کیا کہتے ہیں فروخ سے، کیونکہ فروخ تو اس کا بیٹا ہے، کہ بھئی جیسے بھی ہو، کچھ بھی ہو، اس لڑکے کا منہ بند کیا جائے. کیونکہ یہی لگتا ہے ان کو کہ ان کے خاندان میں یہی ایک لڑکا ہے کہ جو ان کو بڑے اچھے طرح سے ایکسپوز کر سکتا ہے اور ان کی ساری باتیں جو ہے لا کے وہ باہر سب کے سامنے رکھ سکتا ہے. ابھی تک وہ ایسی باتیں کہ جن باتوں کا ابھی تک لوگوں کو نہیں پتا. میرے پاس ان کی بہت ساری باتیں ہیں. آپ یقین کریں، یہ جب سے کنٹروورسی انہوں نے شروع کی، میرے پاس ان کی ہزاروں کی تعداد میں باتیں ہیں. لیکن ابھی رمضان میں وہ باتیں یہاں پر نہیں کرنا چاہتی. انتہائی گندی اور انتہائی گھٹیا قسم کی باتیں ہیں. اگر لگا مناسب تو رمضان کے بعد انشاءاللہ سب کچھ ایکسپوز کریں گے. میں آپ سب کو بتاؤں گی. اگر وہ باتیں اگر آج میں یہاں پر رکھتی ہوں تو مجھے پتہ ہے میری ساری آڈینس آ کے میرے اوپر لان تان کرے گی. مجھے بولیں گے کہ آنٹی آپ کیا بتا رہی ہو، آنٹی آپ کیا کر رہی ہو، آنٹی آپ کو رمضان کا نہیں پتہ. شکر الحمدللہ مجھے رمضان کا پتہ ہے. برکتوں والا مہینہ ہے، نصیبوں والوں کو آتا ہے. لیکن یہاں پر جو ان لوگوں نے گند مار رکھا ہے، میں کیا کہہ رہی ہوں؟ میں نے یہاں پہ کسی کو گالی دی ہے؟ میں نے کسی کو برا بولا ہے؟ صرف اور صرف میں ایک بات سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں جو کہ یہ خاندان کبھی بھی نہیں سمجھ سکتا اور نہ ہی یہ لوگ کبھی سمجھنا چاہتے ہیں. کیونکہ ویورز ان کو ویوز، ان کو ڈالر چاہیے، مجھے بھی ڈالر چاہیے، مجھے بھی ویوز چاہیے. لیکن میں اپنی صاف ستھری اور اچھے طریقے سے ایک بات کر کے اس کو کما رہی ہوں. گالی تب دیتے ہیں ہم، برا تب بولتے ہیں جب یہ لوگ حد ہی پار کر دیتے ہیں. اور ابھی بھی رمضان میں بھی یہ لوگ حدیں پار کر رہے ہیں. اور میرے جیسا سٹیٹ فارورڈ جو انسان ہے جس کو جھوٹ پسند نہیں ہے، وہ بے شک کوئی بھی دن چل رہا ہو، کوئی بھی وار تاریخ چل رہی ہو، وہ اس میں بھی آ کے ان کی 1 2 3 کر سکتا ہے. لیکن پھر بھی میں بڑا ہی لحاظ کر کے بات کر رہی ہوں. تو لیکن یہ لوگ اس قابل تو نہیں ہیں. اور جو ماتا جی ہیں، ایک طرف وہ بیٹیوں کو لے کے بیٹھ گئی، دوسرے طرف وہ بیٹے کو لے کے بیٹھ گئی. نہ اس نے اپنا ڈھنگ سے گھر بسایا. اب بڈھے بارے میں پھر اس کو گھر اجاڑنے کی پڑی ہوئی ہے، جو کہ نہیں اجاڑنا چاہیے. اس عمر میں آ کے تو انسان کو اپنے اس ہسبینڈ کے ساتھ رہنا چاہیے کہ جس کے ساتھ پسند کی ونگیں ڈالی، پسند کی شادی کی، اس کے بچوں سے باپ کو دور کر دیا. ان بچوں کو آج تک کبھی بھی جھوٹا سچا ماں کا پیار نہیں دیا. یہی بولتے ہیں ستیلا ستیلا ہی ہوتا ہے، وہ ماں ہو یا پھر باپ ہو. کچھ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ تم تو اچھی طرح سے جانتی ہو، تمہارے بیٹے کا تو ستیلا باپ ہے. لیکن میں نے ستیلے باپ کو اتنا اختیار نہیں دیا کہ وہ میرے بیٹے کے ساتھ کسی قسم کی بھی زیادتی کرے. نہ میں نے اپنے بیٹے کو اس چیز کی اجازت دی ہے کہ ہم دونوں میاں بیوی کچھ بھی بات کر رہے ہوں، ہم ہزاروں بار لڑیں، آپ نے بیچ میں بات نہیں کرنی تو مطلب نہیں کرنی. تو میرا بیٹا نہیں کرتا. میرا بیٹا ہو سکتا ہے کہیں پہ مجھے کہہ دیتا ہوگا کہ امی جی آپ کی غلطی ہے، لیکن اس نے چودھری صاحب کو کبھی نہیں کہا کہ آپ کی غلطی ہے. کہیں چودھری صاحب یہ نہ سوچ لیں اگر غلطی ہو بھی تو کہیں وہ یہ نہ سوچ لیں کہ ستیلا ہے. تو اس لیے ستیلے والا فرق یہاں پر آ کے ختم ہو جاتا ہے جب آپ اپنی اولاد کو اچھی تربیت کرتے ہو. اگر آپ اپنی اولاد کو اچھی تربیت نہیں کرتے، اس کو بتاتے ہو کہ ستیلا ہے ستیلا ہے ستیلا ہے،
تو ظاہر بات ہے پھر بچے کے دماغ میں بھی وہی چیز بیٹھ جاتی ہے، اور میرا بیٹا ان کو بہت رسپیکٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ستیلا ہونے کے ناطے میں نے اس چیز کی اجازت نہیں دی کہ میرے بچے کو مارے یا میرے بچے کو گالی دے یا میرے بچے کے اوپر کسی قسم کا تشدد کرے یا وہ میرے بچے کو مجھ سے دور کرے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے میرا بچہ میرے گھر میں اپنی مرضی سے جیتا ہے، اپنی مرضی سے رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایسے رکھتے ہیں بچوں کو، ایسے نہیں رکھتے بچوں کو کہ آپ نے مطلب میں نے شادی کر لی تھی میں اپنے بچے کو رلنے کے لیے چھوڑ دیتی اور میں ہسبینڈ کے ساتھ عشق کی ونگیں ڈال لیتی۔ نہیں، میرا بچہ میرے پاس تھا تو میرا بچہ میری ذمہ داری ہے۔ تو ایسے ہی اگر انکل کے کوئی بچے تھے تو وہ انکل کی ذمہ داری تھی۔ آج اگر بچے یہ سب کر رہے ہیں تو وہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ انکل نے اپنی ذمہ داری نہیں نبھائی، انکل نے شادی کی اور بچوں کو رلنے کے لیے چھوڑ دیا، اور ماتا جی نے بھی شادی کی، ماتا جی نے بھی بچوں کو رلنے کے لیے چھوڑ دیا۔ پہلے شادی کی اس کو ندیم کو، اور شادی کا کی بھاگ کے گئی، جب اس کے ستارہ کے باپ کے ساتھ شادی تو نہیں کی، بھاگ کے گئی تھی، اس وقت اس نے اس کو ندیم کو اور ربینہ کو چھوڑ دیا۔ چھوٹے چھوٹے بچے تھے، معصوم بچے، وہ اپنے منہ سے بتا چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس نے حاجی غلام کے ساتھ شادی کر لی، جب لاسٹ ان کی ستارہ ہی تھی، کیونکہ اس کے ہسبینڈ کو پتا تھا کہ اگر میں اس دنیا میں نہ رہا تو میری بیوی جو ہے اس کو بھی چھوڑ کے بھاگ جائے گی، تو اس نے اپنی بیٹی کی شادی اپنی زندگی میں ہی کر دی۔ اچھا کیا اگر کر دی تو ماں باپ کو فرض ادا کرنا چاہیے اپنے بچوں کا۔ تو ماں نے تو وہی کام کیا جس کا اس کو ڈر تھا، اور وہ کام کر کے اگلوں کے جا کے جن کے پاس وہ گئی ان کو بھی اس نے اسی نشانے پر رکھا۔ جو اپنے بچوں کی نہیں بن پائی تو وہ کسی کی کیسے بنے گی، ٹھیک ہے۔ جیسی کوکو ویسے بچے، اور جو خود نہیں بن پائی اس کی آگے بیٹیاں، بہویں، اس کے بیٹے، ان کے اندر یہ تربیت کہاں سے آئے گی؟ کبھی نہیں آ سکتی، کبھی بھی نہیں آ سکتی۔ تو حد ہوتی ہے کسی بھی چیز کی، انہوں نے سب حدیں پار کی ہوئی ہیں۔ ابھی پٹارا کی طرف چلے، جو پٹارا ہے وہ ہر کام کرواتی ہے، خود اپنے چینل پہ نہیں کرتی، خود اپنے چینل پہ وہ ایسا کچھ نہیں کرتی۔ اگر وہ اپنے چینل پہ کچھ ایسا کر دیتی ہے تو جیسے ہی اس کے ڈالر وہ وصول کر لیتی ہے اس چیز کو وہ ڈیلیٹ کر دیتی ہے، ٹھیک ہے، اس چیز کو وہ رہنے نہیں دیتی۔ اس کو ڈیلیٹ کرنے کے بعد بھی اس کو کنٹروورسی ملتی ہے، اس کو ویوز ملتے ہیں، لیکن اب وہ بات نہیں رہی، اب بات کافی حد تک ختم ہو گئی ہے۔ اور ابھی یہ جتنا کچھ بھی ہو رہا ہے، اگر انکل نے ویڈیو ڈالی ہے، وہ عربی ڈال رہا ہے، جو بھی سلمان جو بھی ویڈیو ڈال رہے ہیں، سب کے سب پٹارا کا کھلارا ہوا سارا کھلا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور کسی کا کھلارا ہوا یہ کھلارا نہیں ہے، سب کچھ پٹارا کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ میری یا آپ کی یا کسی کی وجہ سے نہیں ہو رہا۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری بات سمجھ میں آئی ہوگی۔ یہ پورے کا پورا خاندان جو ہے یہ پڑکنجر قسم کا خاندان ہے، ان لوگوں کو عزت بیزتی سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، نہ ہی ان لوگوں کو عزت بیزتی کا پتہ ہے۔ جو ان کے چاہنے والے جاؤ جا کے ان سے سوال کرو، ان سے پوچھو کہ بھئی یہ سب آپ لوگ کیوں کر رہے ہو، ان سے سوال کرو، بجائے کہ آپ مجھے کامنٹس کرتے ہو۔ آپ مجھے ایسا کامنٹس نہ کرو، آپ ان کو جا کے کرو، ٹھیک ہے۔ تھینک یو سو مچ اس کے لیے آپ کا۔ اور ابھی چلتے ہیں تھوڑی سی اپنے حال پہ نظر مارتے ہیں کہ ہمارا کیا حال ہے اور ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے اور ہمارے ساتھ پٹارا کیا کرنے والی ہے۔ پٹارا کی طرف سے میرے اوپر کیا گیا کیس جو کہ ہے کراچی گلستان جوہر میں، جس کے لیے مجھے کچھ دن پہلے کال آئی تھی۔ میں کہیں گئی ہوئی تھی، میں وہاں سے واپس آ رہی تھی اور راستے میں مجھے کال آئی تھی، اور کال پہ انہوں نے مجھے کیا کہا، انہوں نے کہا کہ میں فلاں FIA اسٹیشن سے، میں فلاں میرا نیم ہے، اور لیڈیز تھی اور میں یہ بات کر رہی ہوں۔ انہوں نے میرا نام پوچھا، میں نے کہا جی بالکل۔ انہوں نے کہا جی آپ کو 2 نوٹس دیے، میں نے کہا جی مجھے کوئی نوٹس وصول نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا جی آپ کے موبائل پہ نوٹس دیے۔ اچھا، میرے موبائل پہ جب میں نے اسد کو بولا کہ میرا فون چیک کر کوئی نوٹس مجھے آئے، اسد نے جب دیکھا تو اسد نے کہا جی امی بالکل یہ ایک نوٹس آپ کے موبائل پر ہے۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، مطلب وہ میسیج آیا، شاید میں نے اس کو غور نہیں کیا اس کے اوپر کہ وہ کس چیز کا میسیج تھا، ایسے ہی میں نے اوپن کیا چھوڑ دیا، کیونکہ میرا یہ جو چھوٹا فون ہے نا یہ والا، اس کے اوپر کچھ بھی آتا ہے، کوئی بھی میسیج مجھے پتہ ہے کہ اس کے اوپر کوئی میسیج میرا ایسا لکھنے پڑنے والا تو آتا نہیں، کمپنی کا جائز کا کوئی بھی ہوگا، اوپن کیا چھوڑ دیا، ٹھیک ہے۔ مجھے اس میسیج کا نہیں پتہ چلا تھا کہ وہ مجھے FIA کی طرف آیا، FIA کی طرف سے آیا، ورنہ اس کو میں پہلے ہی ہینڈل کرتی۔ خیر مجھے کال آئی اور ان کی میری کیا بات ہوئی، انہوں نے مجھے کہا کہ جو ستارہ کی طرف سے آپ کے اوپر کمپلین ہے اور آپ آئیں اور آ کے آپ اپنا مطلب آپ اپنے بارے میں کیا کہنا چاہتی ہیں آپ آ کے ہمیں بتائیں۔
तो मैंने उन्हें कहा कि मैम अभी मैं तो इस्लामाबाद में, मतलब मैं कराची में नहीं हूँ, मैं तो आउट ऑफ सिटी में हूँ और काफ़ी दूर है, तो मैं कोशिश करूँगी इंशाल्लाह आने की। मुझे उन्होंने कहा कि आप कल, फिर उन्होंने कहा कि आप कल तो नहीं आ सकती, आप परसों तक आ जाएं। तो मैंने उनको कहा कि जी इंशाल्लाह मैं आपको बताती हूँ कि मैं कब आऊँगी। उसके बाद मुसलसल उस नंबर के ऊपर मैंने काफ़ी दफ़ा कॉल की कि कोई भी बंदा इस नंबर को कॉल पिक करे, तो मैं उन लोगों के साथ थोड़ी सी डिस्कस करूं कि भाई मेरे ऊपर ये केस है, वाकई ही ये एफआईए का नंबर है, कहीं मुझे किसी ने ऐसे ही तो नहीं मतलब पीटीसीएल नंबर से कॉल कर दी, ताकि मैं कंफर्म कर लूं। और कंफर्म करने के बाद मैं कराची में जाऊं, कहीं ऐसा ना हो कि मैं कराची में जाऊं और आगे जाके वहाँ पर कुछ मतलब मुझे हासिल वसूल ना हो। तो वो कॉल किसी ने भी पिक नहीं की। अगर वो एफआईए का नंबर था तो भाई दायरे वालों को चाहिए, अगर कोई कॉल आ रही तो वो पिक तो करें ना, कॉल पिक करें ताकि जो भी किसी बंदे की जो भी प्रॉब्लम है उसको सुने। लेकिन कॉल किसी ने मेरी पिक नहीं की। उसके बाद मैंने ये फैसला किया कि कॉल तो कोई पिक नहीं कर रहा, लेकिन मेरे पास एक नोटिस है, उस नोटिस को लेके मैं कराची जाऊंगी। ठीक है, लेकिन कराची जाने से पहले मैं अभी सोच रही थी कि मैं कराची जाऊंगी, मेरी भाभी की तबीयत अचानक ख़राब होगी जो अभी के हॉस्पिटल में एडमिट है, और मेरे उसके जो 4 बच्चे हैं छोटे छोटे, सबसे छोटा बच्चा उसका 7 माह का है, उससे बड़ी बच्ची तकरीबन 1.5 पौने 2 साल की, उससे बड़ा 3.5 साल का है, उससे बड़ा जिम 4-5 साल का। अब 4 बच्चे मेरी जिम्मेदारी है। ठीक है, इन 4 बच्चों को मैंने संभालना है, ना तो मैं 4 बच्चे साथ लेके सफ़र नहीं कर सकती, और 4 बच्चे मैं यहाँ इस हालत में छोड़ के भी नहीं जा सकती, क्योंकि बच्चे मेरे साथ अटैच हैं, मेरे बगैर वो नहीं रहेंगे। और मेरी इस बात को ऑडियंस भी और मेरे मुल्क का जो इदारा है वो भी समझने की कोशिश करेगा कि मेरे साथ ये हादसा पेश आया, जिसकी वजह से अभी तक मैं एफआईए में नहीं जा सकी। अगर भाभी की तबीयत बेहतर हो जाती, अल्लाह करे बेहतर हो जाए, मैं बच्चे उसके हवाले करूं और मैं जाऊं। अगर नहीं भी होती, वो जिस सूरत में भी रहती, मतलब ऐसा तो नहीं कि मैं जाऊंगी नहीं, अगर वो ठीक नहीं होती तो भाई मैं जाऊंगी नहीं, मैं जाऊंगी, लेकिन मुझे उसके लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए। अभी रमज़ान चल रहा है, इसमें मैं सफ़र नहीं कर सकती। तो इंशाल्लाह मैं देखती हूँ, जैसे ही मुझे लगेगा कि अब मैं सफ़र कर सकती हूँ, क्योंकि अपनी गाड़ी के अलावा मैं सफ़र नहीं कर सकती, ट्रेन में भी मुझसे सफ़र नहीं होगा, मैं अपनी गाड़ी में सफ़र करूँगी। और मेरी अपनी गाड़ी के अभी कुछ मुझे पेपर लेने हैं, जाहिर बात है मैंने कराची का सफ़र करना है, मैं ऐसे ही वहाँ पे चली जाऊँ तो मेरे पास अभी गाड़ी के पेपर नहीं है, वो पेपर मैं ले लूँ जिनके साथ मेरा सौदा हुआ है। अभी कुछ पेमेंट बाकी है, वो हम करेंगे जब हमारा टाइम आएगा, उसके बाद वो मैं पेपर लूँगी और उसके बाद मैं अपनी गाड़ी पे ट्रैवल करूँगी। और मैं इस चीज़ को देखूँगी जाके, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं देखूँगी। तो वहाँ पर देखेंगे कि भाई कौन कितने पानी में है और किसका क्या मामलात हैं, और सारा इल्ज़ाम मेरे ऊपर क्या है, मेरे ऊपर केस क्या है, इसकी दफ़ा क्या बनती है, इसकी सज़ा क्या बनती है, क्या ये हो भी सकता है कि नहीं। तो सारी डिटेल मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी और करती रहूँगी। बाकी मुझे इस चीज़ से कोई टेंशन नहीं है, मेरे कोई भी व्यूवर्स टेंशन में ना आए, क्योंकि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया कि मेरे ऊपर केस हो। अगर हो भी गया है तो मैं उसके लिए उसका जवाब देने के लिए रेडी खड़ी हूँ, क्योंकि जो कुछ भी हुआ आज तक इन्हीं की तरफ से हुआ। और अगर इनके साथ मेरे बहुत ज़्यादा मामला ख़राब हुए थे तो उस वक्त ख़राब हुए थे जब इनके चाचे ने और इसके भांजे डीडी ने बहुत गंदी तरह से एक पुतला बना के, और उसके पुतले के साथ इन्होंने ऐसे मतलब गंदा काम करने की कोशिश की, एक पुतले के साथ, एक तकिए के साथ। वीडियो आज भी मेरे पास पड़ी है, एफआईए भी इस चीज़ को समझता है। जब मैं वो वीडियो जाके दूंगी कि इस वजह से इन्होंने मुझसे गालियाँ की, मैं तो एफआईए के सामने, मैं अभी भी ऑन द रिकॉर्ड कह रही हूँ, मैं ऑन द रिकॉर्ड कह रही हूँ, डरती वरती नहीं मैं किसी से। अगर ये वहाँ पे ये लोग मेरे दायरे के अंदर भी मेरे सामने आ गए ना, इनको मैंने थप्पड़ ना मारे तो मेरा नाम बदल दें। थप्पड़ मारने के बाद मेरे ऊपर एफआईआर हो जाए तो मुझे टेंशन ज़रा सी भी नहीं होगी। ठीक है, उससे पहले नामुमकिन सा मुझे लगता है। अगर कोई औरत, मैं अपने दायरे से भी इस चीज़ की पूछना चाहती हूँ कि किसी औरत का कोई पुतला बनाए और उसके साथ वो बदफेली करे, और उस पुतले को वो बोले कि ये देखो मैं इसको तेल लगा रहा हूँ, ये देखो मैं इसके साथ ये कर रहा हूँ, मेरा रोज़ है, मैं ज़्यादा गंदी बातें नहीं करना चाहती, क्या इन चीज़ों की इजाज़त है? क्या कोई मर्द ऐसे करे और आप सामने उस औरत के ऊपर एफआईआर दे सकते हैं? क्या आप उस औरत को जाके कोर्ट के कटहरे में खड़ा कर सकते हैं? मुझे नहीं लगता मेरे इदारे इस चीज़ को समझेंगे। और उस डीडी ने जो गंदी किस्म की गालियां दी, आज भी मेरे पास रिकॉर्ड है, मेरे पास पड़ी हुई हैं। ठीक है, अब जबकि मैंने उसको कोई गाली नहीं दी थी पहले,
مجھے پہلے اس نے گندی گالیاں، وہ گالی میرے خیال میں شاید کوئی نہ سن پائے، لیکن میں سناؤں گی، میں وہاں جا کے دوں گی اور سناؤں گی کہ یہ دیکھو یہ سنو، تو پھر دیکھیں گے کہ کیس کس کے اوپر ہوتا ہے، میرے اوپر ہوتا ہے یا پھر ان کے اوپر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ابھی میرے پاس فی الحال وہاں جانے کی کوئی انتظام نہیں ہے اور وہاں میرا کنیکٹ بھی نہیں ہو رہا، نہیں تو یہ میں اپنی بات ان کو مطلب کیمرے کے بغیر ہی بتاتی، لیکن آن دا کیمرہ میں نے ریکارڈ کروا دی ہے کہ میں اس سچویشن سے گزر رہی ہوں. انشاءاللہ جیسے ہی میرا کوئی معاملہ سولو ہوتا ہے میں حاضر ہو جاؤں گی. میں بالکل بھی انکاری نہیں ہوں، میں بالکل بھی بھاگوں گی نہیں، اور نہ میں بھاگنے والوں میں سے ہوں. میں وہ ہوں جو جہاں اٹک جائے تو وہاں ہی اٹکی رہتی، میں قلعہ ٹھوک کے وہاں کھڑی ہو جاتی ہوں. ٹھیک ہے، یہ تو وقت بتائے گا کہ کیا ہوتا ہے. اور اسی کے ساتھ میں آپ سب سے اجازت چاہوں گی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. بائے بائے، اللہ حافظ.